بہاون نگر سے ہمارے بیورو چیف شیخ محمد یاسین کی رپورٹ۔ جامع العلوم کا بہاون نگر میں 79ویں تکمیل بخاری شریف کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ ملک بھر سے ہزاروں افراد کی شرکت، 9 اجتماعی نقابی ہوئے۔ شیخ الحدیث مولانا جلیل احمد آخون نے اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قوم کی نجات دین پر عمل کرنے میں ہے، نوجوان اخلاقیات کو ملحوظ رکھیں۔ انہوں نے امام بخاری کی سیرت، فقاہت اور علم حدیث کی اہمیت پر درس دیتے ہوئے کہا کہ امام المحدثین امام بخاری نے علم حدیث پر کام کے ساتھ ساتھ اسلام کی ترویج و اشاعت، فتنوں کی سرکوبی کے لیے بے پناہ قربانیاں پیش کی۔ مولانا جلیل احمد آخون نے طلبہ و طالبات کو تقوی کے اہتمام اور عوام الناس میں دلجمی سے کام کرنے کی بھی تلقین کی۔ اس موقع پر 100 کے قریب حفاظ کرام، دارالفتاء و درس و نظامی، دستکاری سینٹر اور درجہ اقراء سے فارغ التحصیل طلبہ و طالبات کی دستار بندی اور دوپٹہ پوشی سمیت عوام الناس کے 9 اجتماعی نکاح بھی منعقد ہوئے۔ امتیازی نمبر حاصل کرنے والے طلبہ و طالبات میں لاکھوں روپے مالیت کے انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں ملک بھر سے ہزاروں افراد نے شرکت کی۔ آخر میں ملک کی سالمیت، استحکام کی دعا بھی کروائی گئی۔ کیمرہ مین محمد حسان کے ہمراہ شیخ محمد یاسین، بہاون نگر۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اس طرح کی مزید نیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور پاس بنے بیل آئیکن پر کلک کریں۔